खुदावन यसु नासरी के अज़ली अब्दी जलाली नाम में तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं पादिमती करामत प्रोग्राम ईमान की गुफ्तगू के साथ आप सबों के दरमियान मौजूद हूँ। नाजरीन, जब हम खुदा के मुक़द्दस पाक कलाम को खोलते हैं, देखते हैं, लफ्ज़ ईमान पर निगाह करते हैं, तो ईमान से मुराद है तवक्कुल, इत्क़ाद, इत्माद, यकीन, भरोसा। आप सब इस बात से बाखूबी वाक़िफ़ हैं कि हम खुदावंद के ऐसे लोगों को मदऊ करते हैं, ऐसी शख्सियात को बुलाते हैं, खुदा के ऐसे सूरमाओं को दावत देते हैं जिन्होंने अपनी हयात नौ के अंदर खुदावंद यहोवा पाक खुदा पर ईमान रखा, उसके बेटे यसु नासरी पर ईमान रखा, और उनके ईमान रखने के वसीला से खुदा ने उनकी ज़िंदगियों के अंदर बड़े बड़े काम किए, अजीब काम किए। ना सिर्फ ये सारे तजर्बात उनकी ज़िंदगियों के अंदर बख्शे, बल्कि उनको अपनी खिदमत के लिए भी चुन लिया। इसी तरह जो खुदावंद के खूबसूरत खादम जिनका तल्लक शहर जेलम से है, हमारे दरमियान मौजूद हैं। पास्टर ज़ीशान जी, मैं आपको वेलकम कहता हूँ। पास्टर जी, शुक्रिया भाई जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने मौका दिया दोबारा यहाँ पर आने का। और बिलखसूस डायरेक्टर डेविड डीन साहब का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इस प्लेटफार्म को ऑर्गेनाइज़ किया ताकि खुदावंद के काम को दुनिया के तूलो अर्ज़ में किया जा सके। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। इससे पेशतर के हम गुफ्तगू का आगाज़ करें, मैं चाहता हूँ आप दुआ मांगें डायरेक्टर डेविड डीन के लिए, उनकी फैमिली के लिए और होशाना की सारी टीम के लिए। खुदावंद के हुजूर बरकत की दुआ कीजिए। खुदा क़ुद्दूस आसमानी बाप, हम तेरे हुजूर आते हैं, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए जिसमें हम इकट्ठे हुए ताकि हम तेरे कलाम की गुफ्तगू कर सकें। हम तेरे बंदा डायरेक्टर डेविड डीन के लिए भी शुक्रगुजार हैं जिसने इस प्लेटफॉर्म को ऑर्गेनाइज़ किया। और बाप आसमानी बख्श दे, जब हम यहाँ पर जितनी गुफ्तगू करें वो तेरे कलाम के मुताबिक हो और तेरे लोगों के लिए बरकत का बायस ठहरे। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। पास्टर जी, मैं चाहता हूँ नाजरीन को बताइएगा, है तो सवाल थोड़ा मुश्किल, कि एक कामयाब खादम के पीछे उसकी अहलिया का कितना किरदार है। जी सर, आपने एक बहुत अहम नुक्ता उठा लिया है। मैं अपनी खिदमत में अपनी बीवी की सपोर्ट को कभी भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता, क्योंकि जब आप खिदमत में होते हैं और बिलखसूस आप बिगनर होते हैं तो ये लर्निंग प्रोसेस होता है, उसमें आपसे गलतियां भी होती हैं और कुछ लोग आपसे गलत कर भी जाते हैं और फिर वो तमाम तर चीज़ें आपके लिए बहुत डिप्रेशन का बायस बन जाती हैं। मैं जब खिदमत में था, इब्तदाई दौर में मेरे लिए मुश्किलात आई, कुछ लोगों को मेरी तरफ से भी मुश्किल का सामना हुआ होगा। उस तमाम तर टाइम में मैं इमोशनल ट्रामा में चला गया, साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब हो गया। तकरीबन 2 साल तक मैं मेंटली डिस्टर्ब था और ख़िदमत के काम को उस तरह फोकस नहीं था कर पा रहा उस टाइम में, क्योंकि हमारा शुरू से रूटीन था डेली चर्च लगाने का और अभी भी यही है। तो मेरी मिसेस जो थी वो शाम की बातों को रेगुलर लेना शुरू हो गई। मैं सिर्फ इतवार के दिन खिदमत करता था और 2 साल तक मेरी ज़हनी हालत के बिगड़ जाने के बाद उसने तकरीबन 6 दिन मुसलसल हर हफ्ते में खुदावंद के काम को करना। तो मैं उसकी सपोर्ट की वजह से अपने आप को दोबारा बहाल कर पाया और अपने आप को चेक कर पाया। तो मैं ये समझता हूँ कि कामयाब मर्द के पीछे खातून का हाथ होता है। तो मैं मुत्तफिक हूँ आपकी बात के साथ। और मुझे ये बताइएगा कि चूँकि खुदावंद ने पेट के फल के तौर पे आपको मिरास में औलाद बख्शी है, और इस औलाद के लिए फ्यूचर में आपका क्या प्लान है, क्या खुदा से मांगा हुआ है कि हमारी औलाद किस किस शोबे में जाए। जैसा कि मेरी खिदमत में मेरी कमिटमेंट्स हैं खुदा के साथ। मैंने जब से खिदमत का आगाज़ किया मैं किसी और तरफ जंप नहीं कर पाया, मैं कोई बिज़नेस नहीं कर पाया, मैं किसी और जॉब में नहीं गया, मैं फुल टाइम खिदमत में रहा। और फिर मेरे जीते जी मेरी यही कमिटमेंट है। पर जब मैं खुदा के हुज़ूर में झुका तो मुझे जो गाइडलाइन मिली वो ये थी कि खुदा मेरे बच्चों को इस मामले में मज़ीद आगे बढ़ाएगा। तो मेरे बड़े बेटे के बारे में मेरी दिलचस्पी ये है कि जो वो बिज़नेस की तरफ जाए और वो एक मसीही ईमानदार भी हो, और अगर खुदा उसे खिदमत के लिए चुनता है तो फिर वो इंडिपेंडेंट रह के खिदमत के काम को कर सके, ताकि खुदावंद के काम को जिस तरह पालूस करता रहा, वो खैमा दोज़ी का काम भी करता था और मनादी भी करता था। तो इस तरह से तो बड़ा बेटा जो है उसके लिए ये विज़न है मेरा। उससे छोटा जो है अभी उसकी जो ज़िंदगी में उसकी दिलचस्पी है, क्योंकि वो 11 साल का है, तो उसकी दिलचस्पी के मुताबिक मुझे समझ नहीं आ पा रही। बड़े का तो इंटरेस्ट बिज़नेस की तरफ हो चुका है,
چھوٹی چھوٹی کاموں میں وہ کاروبار کر لیتا ہے. اور حال ہی میں وہ میٹرک کے پیپر دے رہا تھا، پر 8ویں سے ہی اس کے اندر یہ سکل نظر آنا شروع ہو گیا. تو میں بھی اسی میں اس کو زیادہ سپورٹ کرتا ہوں. تو اس سے چھوٹا بیٹا جو ہے ابھی تک وہ ورشپ کی طرف اس کا تھوڑا رجحان ہے، گا لیتا ہے تھوڑا بہت. اور پھر چھوٹی بیٹی وہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے، 5 سال کی ہے. تو میری دلچسپی یہی ہے کہ بچے خداوند میں آئیں، پر وہ جس بھی شعبے میں جانا چاہیں اس میں رہ کے خداوند کے کام کو کریں. وہ آمین. اور پاسٹر جی میں چاہتا ہوں بتائیے گا، ایک بڑا خاص سوال ہے ناظرین کے لیے، آج بڑی باعث برکت بات ہوگی کہ اپنی ذاتی زندگی کے تعلق سے بتائیں کہ کس طرح خدا کے پاک روح کے تجربات آپ نے حاصل کیے ہیں. بھائی اصل میں خدا پاک روح آپ کی زندگی میں ہوتا ہے تو کبھی کبھار ہم اپنی نا تجربہ کاری کی وجہ سے خدا پاک روح کی آواز کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے ہیں. تو جب میں نے کلام مقدس کا مطالعہ کیا تو وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں میرے سامنے کلیئر ہونا شروع ہو گئیں. میرا یہ محاورہ کبھی بھی نہیں رہا تھا کہ مجھے خدا کے روح نے یہ بات کہی ہے، پر اب میں کہہ لیتا ہوں کیونکہ مجھے پتہ چل گیا کہ پاک روح بولتا کیسے ہے. تو میرے اندر ایک سوال تھا، ہاؤ ٹو ڈسرن دی وائس آف ہولی اسپرٹ، کہ پاک روح کی آواز کی امتیاز کرنا یا پھر اس کی آواز کو سمجھنے کا کیا طریقہ ہے، کیا جاننے کا طریقہ ہے اس کو. تو جب میں نے کلام مقدس کو پڑھنا شروع کیا تو مجھے پتہ چلا کہ پاک روح کی آواز کو سمجھنے میں 2 مشکلات ہیں. نمبر 1 کہ ہماری ذاتی زندگی میں 2 آوازیں اور بھی آتی ہیں. ایک آواز ہے دنیا کی اور ایک آواز ہے شیطان کی. اب یہ 2 آوازیں جو ہوتی ہیں وہ پاک روح کی آواز کو سننے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے میں کنفیوژن پیدا کرتی ہیں. تو فرسٹ آف آل ہمیں دیکھنا پڑے گا جب دنیا بولتی ہے تو کس طرح بولتی ہے، اس کی آواز کیسے ہوتی ہے، اور جب شیطان بولتا ہے تو اس کی آواز کی کیا پہچان ہے. جب ہم ان دونوں کیٹاگریز کی پہچان کر لیتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے ساتھ جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے وہ دنیا کی ہو رہی ہے، وہ شیطان کی ہو رہی ہے، یا وہ ہولی اسپرٹ کی ہو رہی. تو جب ہم پاک روح کی آواز کو سمجھنے میں یا پھر پاک روح کی رہنمائی میں بڑھنے کی بات کرتے ہیں تو پہلی چیز، دنیا جب بھی بولتی ہے وہ خدا کی مرضی کے خلاف بولتی ہے. موسٹ آف دی ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ جب خدا کی مرضی کو پورا کرنے کا ٹائم ہوتا ہے تو ایک مقولہ استعمال کرتے ہیں کہ ایسی دنیا داری بھی تے رکھنی. تو دنیا جو ہے وہ کسی حد تک خدا کی مرضی کے ساتھ متفق نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ مسیح نے کہا کہ اس جہان کا خدا جو ہے وہ ابلیس ہے. اب شیطان جب بھی بولتا ہے وہ خدا کی مرضی کے خلاف بولتا ہے. اب دنیا جو ہے وہ اور شیطان ان دونوں کی فطرت میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ خدا کی مرضی اور خدا کے خلاف بولنے کی وجہ سے وہ ہمیں کنفیوز کرتا ہے. پر جب پاک روح بولتا ہے تو وہ خدا کی مرضی اور خدا کے کلام کے مطابق بولتا ہے. بہت سے لوگوں کی زندگی میں ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، کبھی کبھار ان کا بائبل مقدس کا مطالعہ بہت کم ہوتا ہے اور وہ یہ کلیم کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے خدا پاک روح نے بات کی. تو جو پرائمری سطح پہ پاک روح ہمارے ساتھ کمیونیکیٹ کرتا ہے وہ خدا کے کلام کی روشنی میں کرتا ہے. مسیح خداوند نے جب مددگار دینے کا وعدہ کیا تھا تو اس نے کہا تھا وہ تمہیں وہ سب باتیں یاد دلائے گا جو میں نے تم سے کہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ روح القدس ہماری مدد کے لیے جب آتا ہے اور ہمیں اپنی ہدایات دیتا ہے تو وہ ہدایات وہی ہوتی ہیں جو کہ آلریڈی ہم نے کلام مقدس میں پڑھی ہوتی ہیں، کیونکہ پوری بائبل خدا کا کلام ہے. پر آج میرے لیے بائبل میں سے کیا پیغام ہے، میرے لیے خدا کے کلام پر آج عمل کرنے کے لیے کیا اصول ہے، یہ خدا پاک روح آپ کو ریمائنڈر دے گا کہ خدا کے کلام کی روشنی میں یہاں پہ اب تو نے اس اصول پر عمل کرنا ہے. تو شیطان جو ہے وہ خدا کے خلاف سٹینڈ لیتا ہے، دنیا خدا کی مرضی کے خلاف سٹینڈ لیتی ہے. تو ان وائسز کو سمجھنا بڑا ضروری ہوتا ہے. جیسے کہ میں آپ کو ایک سادہ اگزامپل دیتا ہوں کہ جب آدم اور حوا کے پاس شیطان آیا تو وہ ڈائریکٹ خدا کے خلاف بولا. اس نے کہا نہیں، خدا جانتا ہے کہ تم جب یہ پھل کھا لو گے تو تم نیک و بد کی پہچان میں خدا کی مانند بن جاؤ گے. اب اس آواز کو سننے کے بعد اور اس سے پہلے خدا کی آواز کو، پہلے وہ کنفیوز نہیں تھے پر بعد میں حوا کنفیوز ہوگی. کیوں؟ کیونکہ دوسری آواز نے اس کے اندر ایک تذبذب پیدا کر دیا.
آج بہت سے لوگ خدا کے روح کی آواز کو سمجھنے میں اور اس پر عمل کرنے میں کیوں مشکل میں ہے؟ کیونکہ وہ تذبذب میں چلے جاتے ہیں. کس کی سنیں؟ کیونکہ دونوں طرح کے خیالات آ رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پر میں جس اصول کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرتا ہوں پاک روح کی آواز کو سمجھنے کے لیے، وہ خدا کا کلام ہے. اور بالکل کلام ہی ہے کہ ہم خدا کے کلام کو جب اپنے دل میں رکھ لیتے ہیں، کلام کو پڑھتے ہیں، کلام کو اول درجہ دیتے ہیں. ناظرین، میں ایک آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، میرا ذاتی زندگی کا تجربہ ہے. آپ کی زندگی کے اندر بیداری جو ہے وہ کبھی کسی چیز سے نہیں آ سکتی، نہ روپے پیسے سے، نہ دولت سے، نہ مال خزانے سے. اگر بیداری آ سکتی ہے تو صرف خدا کے کلام کے وسیلہ سے. اور جب خدا کے کلام کے وسیلہ سے آپ بیدار ہو جاتے ہیں، ایک ریوائول آپ کی زندگی میں آتا ہے، تو پھر آپ خدا کی آواز کو بھی نہ صرف سنتے ہیں، پہچان بھی لیتے ہیں، کیونکہ آپ خدا کے وفادار رہتے ہیں. ناظرین، بڑی خوبصورت گفتگو خدا کے خادم پاسٹر ذیشان کے ساتھ ہو رہی ہے. یہ گفتگو جاری رہے گی. یہاں پہ وقت ہے بریک کا. بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے ہوشانہ ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو آل.